مخدومی و مرشدی حضرت قبلہ عالم پیر سید جماعت علی شاہ لاسانی نور اللہ مرقدہ الشریف، آپ کا سالانہ عرس مقدس 27 ستمبر 2021 بروز پیر انعقاد پذیر ہے۔ میں اپنے تمام محبین سے اور دربار عالیہ کے جمیع متوسلین سے یہ عرض کروں گا کہ وہ عرس پاک کی تقریب میں ضرور شریک ہوں، اور اسی طرح خیر الامم فاؤنڈیشن کے ذمہ داران ہیں، جمیع جو ارکان ہیں، جو بھی ورکرز ہیں، ان سب کی خدمت میں بھی گزارش ہے کہ وہ سنجیدہ اور متین لوگوں سے یہ کہیں کہ وہ عرس پاک کی تقریب میں شریک ہوں، اور جنہیں سننے کا ذوق ہو، کیونکہ لوگ بعض اوقات آراس کی مجالس میں چلے تو جاتے ہیں لیکن گھومتے پھرتے رہتے ہیں، جس سے فائدے کی بجائے الٹا نقصان ہی ہوتا ہے۔ ویسے تو ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ بازار وغیرہ اور دکانیں اس طرح سے نہ لگ سکیں جس طرح عام طور پر ہوتا ہے۔ عرس پاک کی دو نشستیں ہیں، چونکہ ایک ہی دن کا یہ پروگرام ہوتا ہے، 27 ستمبر کو دن کے وقت ظہر کے بعد شروع ہوگی پہلی نشست تقریباً 2 بجے، اور وہ 4:30 بجے تک یعنی نماز عصر تک اختتام پذیر ہوگی، اور دوسری نشست بعد نماز عشاء شروع ہوگی اور نماز فجر تک جاری رہے گی۔ علماء کرام نعت خوان حضرات تشریف لائیں گے، آپ احباب خود بھی شریک ہوں اور اپنے اعزاء و اقرباء کو بھی بھرپور طریقے سے دعوت دیں، اور انشاءاللہ جب آپ یہاں درگاہ عالیہ میں حاضری دیں گے، اللہ کے ولیوں کا ظاہری فیضان علم کی صورت میں آپ کو ملے گا، اور باطنی فیضان بھی اللہ رب العزت اپنے حبیب کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے توسل سے عطا فرمائے گا۔ خواتین اور بچوں سے معذرت ہے، اس لیے کہ شریعت مطہرہ نے اختلاط مرد و زن سے بچنے کا حکم دیا ہے، اس لیے خواتین تشریف نہ لائیں۔